कांग्रेस ने भी वो किया ना रफीक साहब दिस कम ओपन नहीं कम ओपन आई वांट सी मुझे बता एक बात जो क्या जो लोग बंद हैं उनकी बात नहीं की है, जो जर्नलिस्ट पकड़े गए उनकी बात नहीं की है? नहीं करनी है रफीक साहब, छुड़वाना है उनको। चाहिए सवाल मेरा दूसरा है, यहाँ पे पुलिस वेरिफिकेशन है रफीक साहब, आप मुझे खुदा के लिए बता दें, पुलिस वेरिफिकेशन के नाम पे कितने लड़कों को इस वक्त मुसीबतें झेलनी पड़? हजारों की तादाद में, हजार। आज आप फंस गए रफीक साहब, आज तो फंस गए अपनी बातों में, आप अपने आप को फंसा रहे हैं, अपनी बातों में आप अपने आप को फंसा रहे हैं। मुझे पता है आपके चेहरे पर हंसी है, आप मुझसे ये एक्सपेक्ट ना करें कि मैं ये सवाल नहीं पूछूंगा आपसे, पूछूंगा, जरूर पूछूंगा। सबसे पहले बीजेपी के साथ किसने हाथ मिलाया? आप छेड़छाड़ नहीं किया, इम्प्लीमेंट वो तो इसीलिए तो सरकार टूटी, इसीलिए जवाब दीजिए लोगों को। देखिए आप नहीं थे सरकार में, आप नहीं थे सरकार, आई एम नॉट गेटिंग पर्सनल विद यू। एम्स जैसा हॉस्पिटल नहीं रफीक साहब माफ कीजिएगा मुझे, आपको नहीं लग रहा है कि आपका एम्स जैसा हॉस्पिटल इस वक्त कुपवारा में होना चाहिए था? बिल्कुल, लेकिन सिर्फ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मरकज़ी कश्मीर के बाद जहां वहीद पर्रा, अशरफ मीर साहब और रूहुल्ला जो कैंडिडेट्स तीन बड़े स्ट्रॉन्ग थे, उनके बाद अब सीधे आते हैं शिमाली कश्मीर, बारामूला, कुपवारा, बांडीपुरा और बड़गाम की अगर हम बात करें तो यहाँ पर मुकाबला जो है काफ़ी सख्त है। सजाद गनी लोन की कल की रैली बड़ी शानदार और जानदार रैली, लाखों की तादाद में उनके मुताबिक लोग थे। उमर अब्दुल्ला साहब भी काफ़ी कोशिशें कर रहे हैं, मुकाबला काफ़ी सख्त है। और आपको बता दें कि ये जो दो हाई प्रोफाइल कैंडिडेट्स हैं, इनके दरमियान जो मुकाबला है काफ़ी सख्त होने वाला है। इसके अलावा यहाँ पर फयाज़ मीर साहब PDP के और इंजीनियर रशीद भी कहीं ना कहीं असर डाल रहे हैं इस इलेक्शन पर। मुकाबला काफ़ी सख्त हो रहा है। तो नॉर्थ कश्मीर के इलेक्शंस के हवाले से हमारे साथ मौजूद है पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के सीनियर लीडर रफ़ीक रादर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया सर। थैंक यू वेरी मच। रफ़ीक साहब, चूँकि कैंपेनिंग काफ़ी सख्त हो रही है, लेकिन सवाल ये भी है कि कहीं ना कहीं मेरा जो तज्ज़िया है या मेरी जो नज़र है सियासत पर या कुपवारा, बारामूला, बांडीपुरा पर, आप कहीं ना कहीं चौथे नंबर पर चले गए हैं एज ऑफ नाउ। क्या वजह है कैंपेनिंग में, या आपका जो कुल मिलाकर इस वक्त जो ब्रेकअप हुआ है PDP में उसके असरात दिख रहे हैं? देखिए, कई फैक्टर्स हैं और ऑनेस्टली स्पीकिंग एक फैक्टर ये भी है कि मेरे ख्याल में 18 कॉन्स्टिट्यूंसीज में शायद ही कोई कॉन्स्टिट्यूंसी ऐसी होगी जहाँ का आपका MLA या मिनिस्टर या लीडर, फ्रंट लाइन लीडर आपको छोड़ के ना गया हो। ऑलमोस्ट हर कॉन्स्टिट्यूंसी में एक दो को छोड़कर, जाहिर सी बात है ये फैक्टर है। वहाँ पर जिन लोगों ने फिर टेक ओवर किया है, इनएक्सपीरियंस भी हैं, नए आए हैं, अब वो बेचारे भी बड़ी मेहनत करते हैं और 5 साल वो कुछ कर नहीं सके क्योंकि यहाँ हालात नहीं थे कि सियासी एक्टिविटीज़ को आप जारी और सारी रखें। अब उनको मौका मिला, थोड़ा थोड़ा करने शुरू कर दिए, तो एक फैक्टर वो है। दूसरा फैक्टर यह है कि PhD के हवाले से हमें बड़ा धोखा लगा। मैं आपको बड़ी ऑनेस्टली ये बात बताना चाहूँगा। हम ये उम्मीद करते थे कि PhD होगा, मेरी पार्टी सारी। आपको धोखा लगा, खाया क्यों धोखा आपने? ये इसकी मैं वजाहत करना चाहूँगा। देखिए, हमने सोचा था कि आपको एक बयान में याद दिलाऊंगा उमर साहब का। उन्होंने बड़गाम में एक दिन कहा कि लानत होगी उस शख्स को जो इसके साथ धोखा करेगा, जो आज भी ये सियासत करेगा। इट्स ऑन रिकॉर्ड। तो जब इस तरह के वादे आपके सियासतदान करें, जब इस तरह की कमिटी, वो भी पब्लिक जलसे में उन्होंने बोला था, तो फिर आपके पास क्या चाह रहा है बजाय इसके कि, सिवाय इसके कि आप किसी पर भरोसा करें। तो हमारा ये था कि नॉर्थ कश्मीर का नेशनल कॉन्फ्रेंस को मिलेगा, ये उमूमन फीलिंग थी हमारी और परसेप्शन भी ये बनाया गया था। लेकिन इन मौके पर हमें फिर, आपको पता है एक्चुअली कैंडिडेट मैं था, तो फिर हमें मेरे ख्याल में आखिरी दिन, जिस दिन 2 दिन के बाद फार्म बना था, फिर फयाज साहब का नाम सामने आया। तो ये फैक्टर भी रहा कि हम तैयारी नहीं कर सके, जबकि नेशनल कॉन्फ्रेंस वाले या दूसरी पार्टी वाले, सपोज सजाद साहब तो 5 महीने पहले अपनी तैयारी में लगे थे। इसी तरह उम्र से नेशनल कॉन्फ्रेंस के जो लोग थे वो अपनी जगह तैयारी में लगे थे। शायद उनको ये मैसेज था कि हम इन वक्त पर फिर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के साथ हमें इस तरह का ये करना है, तो शायद वो भी तैयारी कर रहे थे। लेकिन PDP का ये था कि हम हर सूरत में इत्तेहाद के साथ हैं और ये पब्लिक इंटरेस्ट में है, तो हम उसी को लेकर चलते थे। तो ये भी एक रही मेरे ख्याल में कमी रही।
تو تیسرا فیکٹر یہ ہے کہ نارتھ میں آپ نے دیکھا کہ جو ایک اور فیکٹر اس میں ایڈ ہو گیا رشید صاحب انجینئر. تو میں ایکسپیکٹ ایمانداری سے ایک پولیٹیکل آبزرور یا پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کی حیثیت سے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ میں ایکسپیکٹ نہیں کرتا تھا کہ اس طرح کا ان کو پبلک میں اس طرح کا سپورٹ ملے گا. اب جب سپورٹ ملا ہے تو ظاہر سی بات ہے انہوں نے جو بھی سسٹم تھا اس کو امبیلنس کر دیا میری نظر میں. تو اٹ کین گو ایدر وے. تو اس سے بھی ہمارا جو ووٹر تھا وہ ڈگمگایا. مطلب ہے کہ آپ کو جو پیچھے دھکیل دیا ہے فی الحال پی ڈی پی کو چوتھے نمبر پہ لے کے گیا ہے وہ انجینئر رشید کی پارٹی نے دھکیلا ہے؟ نہیں, چوتھے نمبر پر نہیں, ہم بالکل کمپٹیشن میں ہیں. لیکن اب ہم اس طرح کا دعویٰ نہیں کریں گے کہ ہم اس کو بھی پچھاڑ دیں گے, اس کو بھی پچھاڑ دیں گے. لیکن میں اگر ہمارا صرف ووٹر کھڑا رہے گا جو ہمارا آلریڈی ووٹر ہے, مجھے اس پر بھی نظر ہے اور اس پر کام ہم نے کیا ہے. اگر صرف وہ ووٹر ہمارے ساتھ رہتا ہے جو آلریڈی پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے ساتھ تھا اور آج بھی ہے, تو اگر ان ووٹرز نے ساتھ دیا تو مجھے نہیں لگتا ہے کہ ہم کہیں پیچھے رہیں گے. تو ہم کمپٹیشن میں انشاءاللہ اچھا کمپٹیشن دیں گے. کہ ایسا بھی نہیں ہے کہ ہم کوئی ان نوٹسڈ ہیں یا کہیں ہمیں کوئی نوٹس ہی نہیں کرتا, ایسا بھی نہیں ہے. صاحب چونکہ انجینئر رشید کی جو جماعت ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو جیل سے چھڑوانا ہے, چونکہ ان کے بچوں کا ہم نے سنا. تو ہر کوئی چاہتا ہے کہ جیل میں جو رہتا ہے چاہے وہ بے گناہ ہو, گنہگار ہو, تو ان کو چانس ملنا چاہیے بیل کا. تو نعیم خان کے بردر بھی منیر خان بھی میدان میں ہیں. میری ان سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ بالکل بھی میں نعیم خان کے نام پر ووٹ نہیں لینا چاہتا ہوں. شبیر شاہ پابند سلاسل ہے, باقی لوگ ہیں, ہزاروں کی تعداد میں یہاں کے لڑکے باہر ہیں. تو آپ کیسے دیکھتے ہیں سارے سناریو؟ دیکھیے, اگر آپ نے میری تقریریں الیکشن کمپین میں سنی ہوں گی تو میرا یہ رہا ہے کہ جتنے بھی پولیٹیکل پرزنر جموں کشمیر کے ہیں, بالخصوص جو نوجوان ہیں جو باہر کی جیلوں میں ہیں اور جن کے گھر والے بھی ان کو آپ وزٹ نہیں کر سکتے, وہ جا نہیں سکتے, ایک یہ کہ ان کی رہائی کا بندوبست ہونا چاہیے. پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی ہیز میڈ اٹ اے پوائنٹ ٹو پلیڈ دیئر کیس وٹ ایور کیپیسٹی, جہاں بھی کرنے کی ضرورت ہو وہ کریں گے. دوسری بات یہ کہ رشید صاحب بھی بند نہیں ہیں. جیسے کہ آپ نے کہا شبیر شاہ صاحب, جب شبیر شاہ صاحب اریسٹ ہو اس سے پہلے 22 سال وہ جیل میں رہے. پرزنر آف کنسرنس ان کو یونائٹڈ نیشن نے خطاب دیا, ضمیر کا قیدی. تو وہ بھی ہیں, ان کے بھی بچے ہیں. اسی طرح یاسین ملک ہیں, یا سینکڑوں کی تعداد میں. اب دیکھیے یاسین ملک کا ایشو یہ ہے, آسیہ جی ہیں, یاسین ملک کا جہاں تک تعلق ہے, 3 پرائم منسٹر کے ساتھ انہیں ملاقاتیں کی ہیں. انہیں واجپئی جی کے ساتھ ملاقات کی ہے, نیگوسیشن ٹیبل پر وہ بیٹھے ہیں. اس کے بعد آپ 10 سال یا 15 سال یا 20 سال کے بعد ان کو اس طرح سے ان پر یہ الزامات لگیں گے, پھر آپ اس کو کنوکٹ کریں گے یا کیس چلائیں گے. میرے خیال میں پولیٹیکل پرزنر کو اسی پرزم سے دیکھنے کی ضرورت ہے جس پرزم سے وہ ڈیزرو کرتے ہیں. جو شخص 2-3 پرائم منسٹرز کے ساتھ بیٹھا ہو بات کرنے کے لیے, ہی کین ناٹ بی ایل ٹریٹڈ. تو ان کی پولیٹیکل آئیڈیالوجی کے ساتھ آپ ہیں یا نہیں ہیں, اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں, سبسکرائب کرتے ہیں یا نہ کریں, وہ الگ بات ہے. اسی طرح یہ کہ رشید صاحب کا بھی ایک پولیٹیکل ایک آئیڈیالوجی رہی ہے, اور وہ بھی ان کا بھی ایک اپروچ رہا ہے جموں کشمیر کے مسائل کے حوالے سے. 2 چیزیں ہیں, کیا وہ انہوں نے کمپرومائز کیا اس آئیڈیالوجی کے ساتھ, یہ بھی دیکھنا پڑے گا. جو آپ کو لگ رہا ہے جو آئیڈیالوجی وہ پرومولگیٹ کر رہے تھے الیکشن سے 2019 سے پہلے, کشمیر کا ایشو اس کو حل کروانا ہے, پلیبسیٹ, رائے شماری اور باقی معاملات, دیکھنا یہ ہے کہ اس کے ساتھ ان نے کمپرومائز کیا ہے کہ نہیں کیا ہے. نمبر 1 یہ. دوسرا یہ کہ جو اگر وہ واپس آئیں گے تو اگر وہ بات پھر سے کریں گے تو انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا ہے. ظاہر سی بات ہے. دیکھیے, یہ دیکھنا پڑے گا نا, 2019 کے پہلے ان کا ایک اپروچ رہا ہے کشمیر کے ایشو کے حوالے سے, اور بڑا آؤٹ سپوکن رہے ہیں وہ. اب دیکھنا یہ ہے کہ جب وہ ریلیز ہوں گے یا بیل پر ہوں گے یا وہ الیکشن جیت کر پارلیمنٹ میں جاتے ہیں, تو وہاں پر ان کو کشمیر ایشو کے ساتھ کیا ان کا اپروچ رہتا ہے, یہ بھی دیکھنے کی بات ہوگی. نمبر 2, جو ہمارے نوجوان آج ان کے ساتھ اٹیچ ہو گئے ہیں, یہ وہ بائیکاٹ والا نوجوان ہے جس نے بائیکاٹ کیا ہے. میرے خیال میں اتنے سال شاید ہی کوئی ووٹر ہوگا جس نے ووٹ ڈالا ہوگا جو آج رشید صاحب کی اس کمپینی کے ساتھ ہے. ہماری ان کے ساتھ ہمدردی ہیں, ہم بھی چاہیں گے کہ ہر باپ اپنے بچوں کے پاس آ جائے. رشید صاحب کے ساتھ رشید صاحب از اے پرسنل فرینڈ ٹو می بائی دا وے. میری بڑی ان کے ساتھ ملاقات ہے when he was prime
اسمبلی ممبر, میں ٹریڈ یونین لیڈر تھا, تو تب ہماری اکثر ملاقاتیں ہوتی تھیں اور گپ شپ بھی چلتی تھی. لیکن معاملہ رفیق صاحب, آپ کی پارٹی سے یہ سوال کیوں نہ ہم پوچھیں, یا نیشنل کانفرنس سے یہ سوال کیوں نہ ہم پوچھیں کہ آپ لوگ بھی کہتے ہیں, آپ کی لیڈر جو محبوبہ مفتی جی ہیں, رفیق راکر جی ہیں, وحید پرا جی ہیں, آپ لوگ بھی لوگوں کو وہ خواب پھر سے دکھانے لگے کہ ہم جی 370 پہ بات کریں گے, ہم جی 35 پہ بات کریں گے, اور نیشنل کانفرنس والے بھی یہی کہتے ہیں, اور ایک جماعت بھی یہی کہتی ہے. تو جو پاسبل چیزیں ہیں رفیق صاحب, خدا کے لیے یہ بتائیں, جو پاسبل اس قوم کے لیے ہے کہ ہم آپ کو پینے کا صاف پانی دیں گے, وہ آپ لوگوں کے ہاتھ میں ہے. ہم آپ کو اچھی سڑکیں دیں گے, ہم کپوارہ والے کے لیے اچھی ٹرین لائیں گے, ہم کرنا والے کی ٹنل بنائیں گے, ہم سینٹر سے بڑے بڑے پروجیکٹس جو ہے لولاب مسل والوں کے لیے لائیں گے, ہم جی لولاب لال پورہ میں لنگیٹ کے لیے, ہندوارہ کے لیے, بارہ ملک کی اوڑی کے لیے تعمیر و ترقی کا جال بچھا دیں گے, جو پاسبل ہے, جس پہ فائٹ ہو سکتا ہے. لیکن آپ اس قوم کو کس طرف پھر سے لے جا رہے ہیں؟ اس قوم نے بہت زیادہ دیکھا ہے رفیق صاحب, اس قوم نے آزادی کے نعرے بھی دیکھے ہیں, رائے شماری کے نعرے بھی دیکھے ہیں, جیل کے نعرے بھی دیکھے ہیں. تو رفیق صاحب آپ پاسبلٹیز کی طرف کیوں نہیں جاتے؟ دیکھیے میں آپ یہ سوال ہے. دیکھیے نہیں آپ نے اچھا سوال کیا. دیکھیے پولیٹیشن کے لیے 2-3 فرنٹس پر جب آپ الیکشن کے لیے جاتے ہیں یا اس طرح کی سچویشن آپ کے سامنے آتی ہے, تو 2-3 چیزیں آپ کے سامنے ہیں, ڈیولپمنٹل فرنٹ, اکنامکل فرنٹ اور پولیٹیکل فرنٹ. تو 3 چیزوں پر آپ محاذ کھولتے ہیں. ڈیولپمنٹ سے کون انکار کرے گا کہ مجھے سڑک نہیں ہونی چاہیے؟ تو کس نے, آپ تو بات ہی نہیں کرتے. نہیں آپ رفیق صاحب نہیں آپ بات کرتے ہیں سڑک کی, آپ اچھی سڑک کی بات کرتے ہیں. مجھے بتائیں, جب آپ کی اچھی سڑک ہوگی آپ کا روزگار اچھا ہوگا. مینیفیسٹو ہمارا پڑھا, بالکل پڑھا ہے, اس میں ڈیولپمنٹ کا ہے. ہاں تو میرے نہیں سنیے مینیفیسٹو اگر آپ نے پڑھا ہوگا تو اس میں ڈیولپمنٹ فرنٹ پر ہمارا ایک بڑا واضح اور بڑا انکلوسیو ہمارا یہ ہے اسٹینڈ ہے. اس پر کوئی کمپرومائز ہو. دیکھیے یہ کون کہے گا کہ آپ کی سڑک نہیں ہونی چاہیے, آپ کو پینے کے لیے صاف پانی نہیں ہونا چاہیے, آپ کا سکول نہیں ہونا چاہیے بچے کے لیے, ہاسپٹل ہونا چاہیے, آپ کی ہاسپٹل فیسلٹیز نہیں ہونی چاہیے, LD ایمز جیسا ہاسپٹل. نہیں رفیق صاحب معاف کیجیے گا مجھے, آپ کو نہیں لگ رہا ہے کہ آپ کا ایمز جیسا ہاسپٹل اس وقت کپوارہ میں ہونا چاہیے تھا؟ بالکل. لیکن صرف لل دیو جیسا ہاسپٹل کرناگ والوں کے لیے ہونا چاہیے, بالکل ہونا چاہیے. لیکن صرف میں اس پر فوکس کروں کہ مجھے ہسپتال دے دو, اور جو باقی امپارٹنٹ ایشوز ہیں عام انسان کو اور کیا چاہیے؟ مجھے بتائیں عام انسان کو کیا چاہیے, عام انسان کو کیا چاہیے مجھے بتائیں. عام انسان کی زندگی کیسے سدھر سکتی ہے؟ عام انسان کو عزت و احترام کی عزت اور احترام چاہیے. اگر آپ جب ایک عام انسان کو, جب ایک غریب انسان کو ہاسپٹل کی, سرکاری ہاسپٹل کی لائن میں کھڑا ہو کے ذلیل ہونا پڑتا ہے رفیق صاحب, آپ لوگوں نے, نیشنل کانفرنس نے, آپ نے کبھی درد جانا ہے ان کا؟ آپ نے درد جانا ہے ان کا؟ جب غریب بچہ سرکاری اسکول میں جا کے فیل ہوتا ہے, جب وہ بیچارہ کنڈکٹر بنتا ہے, جب وہ بیچارہ کسی مزدوری میں لگتا ہے بے بس ہو کے, آپ لوگوں نے اس کا درد جانا ہے رفیق صاحب؟ I'm very sorry to speak it out, but آپ نے اچھا کہا, آپ اچھا کہہ رہے ہیں, لیکن آپ میری بات سنیے. میں آپ سے بار بار کہہ رہا ہوں کہ ڈیولپمنٹل فرنٹ پر کمپرومائز کوئی کر ہی نہیں سکتا. لیکن پولیٹیکل ایشو جو یہاں پر ہیں, جو کنفرنٹ کرتا ہے, جس سے ہمارے 1.5 لاکھ لوگ قبروں میں چلیں گے, آپ اس پر بات کیوں نہیں کریں گے جہاں کے لوگوں کے آسپریشنز ہیں؟ میں نے بشارت بخاری صاحب سے ایک دن پوچھا تھا یہاں پہ مسئلہ ہے, انہوں نے بولا کون سا مسئلہ ہے, تو آپ مجھے اس میں نہ بتائیں مسئلہ. اقتدار میں ہو کر اگر کوئی بھول جائے کہ اقتدار سے باہر ہے تو ان کو مسئلہ نظر آتا ہے, جب اقتدار میں آگے تو مسئلہ نہیں ہے. دیکھیے یہاں کی پولیٹیکل یہ جو پرابلم ہے اس کا ایکسٹرنل فیکٹر بھی ہے, انٹرنل ڈائمنشن بھی ہے. آپ دوشی کس کو ٹھہرا رہے ہیں؟ نہیں ایک منٹ, آپ دو سب سے بڑی جماعتیں ہیں, آپ دو سب سے بڑی جماعت. ایم آئی رائٹ؟ میں ایگزیکٹلی, آپ مجھے پتا ہے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. آپ سنیے کہیں نہ کہیں ہر پولیٹیشین جو یہاں پاور میں رہا ہے اس کو نہیں دھوکہ, تو میں اسے اتنا ایکسٹریم ورڈ استعمال نہیں کروں گا, لیکن جو سدھارنا, جو سچویشن جو تھی اس وقت ہینڈل نہیں کر سکے,
اس کو حل کرنے کے لیے سنسیئر کوشش نہیں ہوئی ہے. اب دیکھیں پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کا ایشو یہ رہا ہے, جب مفتی صاحب آ گئے تو ان کا ایکسٹرنل ڈائمنشن وہ بار بار کہتے تھے کہ میرے پاس انٹرنل اور ایکسٹرنل ڈائمنشن ہے کشمیر ایشو کا, اور ایکسٹرنل ڈائمنشن کو جو ان کو ایڈریس کرنے کی کوشش کی, جس طرح جب سڑکیں کھلی, روڈ, یہ بات چیت ہوئی, پھر وہاں سے یہاں سے آنا جائی ہوئی, اور پھر جو گورنمنٹ آف انڈیا کے ساتھ گورنمنٹ آف انڈیا نے پاکستان کے ساتھ بات شروع کر دی, ظاہر سی بات ہے کشمیر کو راحت دینے پر تو وہ ایکسٹرنل ڈائمنشن کو بھی بڑا سیریسلی سمجھتے تھے. اس کے بعد سچویشن کچھ اس طرح سے بنی کہ سینٹر میں ایک ایسی سرکار آئی جو کسی بھی صورت میں آپ کو کوئی کنسیشن اس صورت میں نہیں دینا چاہتی. ان کا ایک موقف تھا. رفیق صاحب دیکھیے, اس وقت یہ تو الیکشن ہے, آپ ہی لوگ ہیں نا جن نے ہاتھ ملایا ان کے ساتھ. ملایا ہم نے بار بار کہا ہے. دیکھیے آج آپ پھنس گئے رفیق صاحب, آج تو پھنس گئے اپنے باتوں میں. آپ اپنے آپ کو پھنسا رہے ہیں, اپنی باتوں میں آپ اپنے آپ کو پھنسا رہے ہیں. مجھے پتا ہے آپ کے چہرے پر ہنسی ہے. آپ مجھ سے یہ ایکسپیکٹ نہ کریں کہ میں یہ سوال نہیں پوچھوں گا آپ سے. پوچھوں گا, ضرور پوچھوں گا. سب سے پہلے بی جے پی کے ساتھ کس نے ہاتھ ملایا؟ عمر عبداللہ تھے. وہ دو چیزیں ہوتی ہیں. عمر عبداللہ تھے. نہیں سوال کا جواب بتائیں نا, آپ میں جواب بتاؤں گا نا. دیکھیے دو چیزیں ہوتی ہیں. ایک یہ کہ آپ الائنس کرتے ہیں برابر کی لیول پر. دوسرا یہ کہ آپ کسی کی گود میں جا کر بیٹھتے ہیں. گود میں کون بیٹھ گیا؟ آپ کو پتہ ہے, مجھے پتہ ہے, سب لوگوں کو پتہ ہے. آپ مجھ سے نہ کہلوائیں. دو صورتیں ہیں. دیکھیے دو مینڈیٹ ملے, دو ریجنز میں دو مینڈیٹ آ گئے. ایک الائنس بنا اور اس کے لیے ایک ایگریمنٹ بنا. کوئی خوش مش نہیں بنا, ایگریمنٹ بنا وہاں پر, ایجنڈا آف الائنس جس کا نام دیا گیا. اور اس میں اگر آپ نے پڑھا ہوگا 370 کے ساتھ آپ چھیڑ چھاڑ نہیں کیا, امپلیمنٹ کیا, تو اسی لیے تو سرکار ٹوٹی. جواب دیجیے لوگوں کو. دیکھیے آپ نہیں تھے سرکار میں, آپ نہیں تھے سرکار. آئی ایم ناٹ گیٹنگ پرسنل ود یو, آئی ایم ویری سوری. آپ نہیں تھے سرکار میں. آپ حال میں پی ڈی پی میں آ گئے. یو آر ویری ریسنٹ ان پی ڈی پی. آئی مین سے مطلب آپ تب آئے پی ڈی پی میں جب یہ کشتی پوری ڈوب رہی تھی. تو رفیق صاحب یہ مجھے بتائیں امپلیمنٹ کیوں نہیں ہوا وہ ایجنڈا آف الائنس؟ تو آپ مانتے ہیں کہ یہ جو ہمارے پولیٹیشنز ہیں, چاہے پی ڈی پی ہو, این سی ہو, آئی ایم ویری سوری, یہ طاقت کے نشے میں بڑے چور ہوتے ہیں. نہیں, مسئلہ یہ تھا کہ ہمارا جو الائنس پارٹنر تھا وہ سنسیئر تھا ہی نہیں اس حوالے سے. تو کیوں کی؟ اب کیسے آپ میری نیت کو کیسے جانچ پائیں گے؟ مسئلہ یہ تھا کہ وہ سنسیئر تھے ہی نہیں اس ایجنڈا کے حوالے سے. جب پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کو لگا, میڈم کو لگا کہ بی جے پی ان سے کچھ اس طرح کے کام کروانا چاہتے ہیں وچ ویر اگینسٹ دا انٹرسٹ آف دا پیپل آف جموں اینڈ کشمیر, تو ان نے ان کا صاف انکار کر دیا. جب صاحب تو انکمفرٹیبل ہوگی بی جے پی, جب وہ انکمفرٹیبل ہوگی تو انہوں نے سپورٹ واپس لے دیا, سرکار ٹوٹ گئی. اگر کچھ اور لوگ اب بی جے پی مانگنا تو بی جے پی سے ہے نا. آپ نے مرکز میں دیکھیے, مرکز میں کس کی سرکار ہے؟ بی جے پی کی. اگر جموں کشمیر کی تعمیر و ترقی میں کوئی ٹھیک ٹھاک قدم اٹھایا جا سکتا ہے, تعمیر و ترقی میں اس کو آگے لے جایا جا سکتا ہے, تو وہ کس سے مانگنا ہے ہم نے؟ بی جے پی سے. بی جے پی کی سرکار. ہاں. تو اگر کچھ اور لوگ, آپ لوگ تو ان کو تانے دیتے ہیں, نیشنل کانفرنس والے تانے دیتے ہیں, آپ لوگ تانے دیتے ہیں. سوال یہ نہیں ہے. اگر یہ فارمولا ہم لگائیں تو پھر کسی بھی اسٹیٹ میں اپوزیشن کی سرکار ہی نہیں بنے گی, یہ سوچ کر کہ نہیں جی ہمیں بی جے پی کے پاس جانا ہے. اگر آپ اسی فارمولا پر چلیں گے. نہیں میں دیکھیے اس کا مطلب ہے یہ سمبولک ہے. آپ کا کہنا ایسے آپ کہتے ہیں ان کو کہ جس طرح سے کانسٹیٹیوشنل فراڈ جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ کیا, اس کا جواب دینا ہر فرد کا فرض. کانگریس نے بھی وہ کیا نا رفیق صاحب, کم اوپن. آئی وانٹ سی مجھے بتائیں ایک بات, جو کانگریس ابھی آپ کے ساتھ ہے, دبے الفاظ میں ان کے جو پریزیڈنٹ ہے وقار رسول مجھے کہتے ہیں کہ ہم جی پی ڈی پی کے ساتھ بھی ہیں. مجھے بتائیں اس کانگریس نے کیا کیا؟ دل پہ ہاتھ رکھے رفیق صاحب. کانگریس نے ہمیں اتنا کمزور نہ کیا ہوتا تو آج شاید بی جے پی نہیں توڑ پاتی. اور میں تو تقریر میں یہ بات کہتا ہوں, میں کون ہے غدار کون ہے؟ میں بحیثیت مجموعی ہندوستان کی قیادت کو اس کے ذمہ دار ٹھہراتا ہوں کہ کشمیر کے حوالے سے کبھی سنسیئر تھے ہی نہیں, چاہے وہ کانگریس ہو, چاہے وہ ریسپیکٹو گورنمنٹس ہو, اور جو بی جے پی ہے, بی جے پی تو خیر ان کا تو ایجنڈا رہا ہے جب سے ان کی فارمیشن رہی ہے. لیکن میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اف وی آر ایکول سٹیزنز آف دا کنٹری, ہمیں تاج کہا جاتا ہے, تو آپ ہمیں ہیوملیٹ کیوں کرو گے؟ آپ کانسٹیٹیوشنل فراڈ ہمارے ساتھ کیوں کرو گے؟ آپ مجھے بتائیے, آپ کی زمین سیل پر لگی ہے, آپ کے روزگار سیل پر لگے ہیں. نہیں بات سنیں, امپورٹنٹ ہے, اٹس امپورٹنٹ.
नॉर्थ ईस्ट में अगर आप प्रोटेक्शन मांग सकते हैं, यहाँ अगर आप प्रोटेक्शन मांगे तो आप एंटी इंडिया कैसे होगे? तो एंटी नेशनल क्यों होगे? अगर आपके हिमाचल प्रदेश में प्रोटेक्शन है तो यहाँ आप प्रोटेक्शन क्यों नहीं मांगते? आपको अपने लोगों को बचाना है, अगर अपने लोगों का वकार और दस्तार बचाना है, क्या वो कन्फ्रंटेशन से होगा कि आपको मरकजी सरकार के सामने जाना है, सेंसिबली उनको बोलना है, सेंसिबली बात रखनी है? मुझे बताएं। मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मैंने वायलेंस को कब सब्सक्राइब किया। मैं डेमोक्रेटिक अंदाज से विद इन द फ्रेमवर्क। शहादत की बात कर रहे हैं आप, तो वक्त शहादत की बात कर रहे हैं। वक्त शहादत की बात आप लोग कर रहे हैं। नहीं, मुझे नहीं पता आप क्या रेफर क्या कर रहे हैं। PhD नहीं, वक्त शहादत नहीं, आपका एलाई, आपका क्लोज एलाई जो था, परसों तक आप लोग इकट्ठे थे जनाब, जो आप लोगों के खिलाफ बोलता था उसकी तो यहाँ पे आप फतवा जारी करते थे कि हम जी PhD वाले हैं। लेकिन रफीक साहब मुझे बताएं, ये वक्त शहादत, ये कन्फ्रंटेशन अगर आपको मांगना है तो अपने माँ बाप से ही मांगना पड़ता है ना इंसान को। अगर कोई आपको किसी जगह इन्वेस्ट करना है, किसी जगह बिजनेस करना है, तो इसी तरह से जब आपकी मरकजी सरकार, वही तो यहाँ पे आपका कोई भी मुश्किल हल कर सकता है ना। मुझे बताएं, और कोई कर सकता है? नहीं, वही कर सकते हैं। Am I right or wrong? बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, लेकिन मैं इसको इस नजर से देखता हूं, आपको मांगना है उनसे, लेकिन सर झुका कर नहीं, सर उठाकर मांगने की जरूरत है। सर झुका कर नहीं मांगे, क्योंकि हम इस मुल्क का हिस्सा हैं। तो अगर हमें वो कुछ मिलता है जो हम डिजर्व करते हैं, तो मेरे ख्याल में ये और कोई एहसान नहीं है। जहां पर आप डेवलपमेंट का वर्क, देखिए लोगों को बताना है ना रफीक साहब, जैसे आप जैसे लीडरों को नहीं, आप जैसे लीडरों को ओपन आना है। मुझे बताएं, आप जैसे लीडरों को ओपन आना है। मुझे बताएं, इस वक्त इंजीनियर साहब की रिहाई की बात हो रही है, नईम खान के भाई भी इलेक्शन लड़ रहे हैं। नईम खान के भाई जो है मुनीर खान, शायद आप जानते होंगे उनको, अच्छे से जानते हैं? बिल्कुल जानते हैं। उनके भाई बंद नहीं है। मुझे बता, हजारों की तादाद में लोग बंद हैं। मैंने शायद अपनी डिपार्टमेंट में बात की, जब आपने शुरू की थी डिबेट, मैंने आपसे कहा कितने लोग बंद हैं और उन सब लोगों की राही के लिए कोशिश होनी चाहिए। सवाल मेरा दूसरा है, यहां पे पुलिस वेरिफिकेशन है। रफीक साहब, आप मुझे खुदा के लिए बता दें, पुलिस वेरिफिकेशन के नाम पे कितने लड़कों को इस वक्त मुसीबतें झेलनी पड़ती है? हजारों की तादाद में, लाखों की तादाद, हजारों की तादाद में। बेशक क्या ये मसाइल नहीं है? मैं इन्हीं मसाइल का तो हल चाहता हूं। वही मैं बोल रहा हूं, इन्हीं मामलात का मैं आपने लोगों को उन मसाइल में उलझाया है। रफीक, लेट्स बी फ्रैंक, आज मैंने इसलिए दिल की बात आपसे की। दिल की बात एक आम इंसान को समझ आना चाहिए कि अगर जेल में हजारों की तादाद में नौजवान हैं, वो आपको यूनियन गवर्नमेंट के सामने रखना है कि जब आप यहां से जाते हैं, मुझे बताएं, आपके फारूक अब्दुल्ला साहब, जस्टिस हसनैन साहब, आपके जो MP थे अकबर साहब, शायद बीमार हैं अभी, क्या उन्होंने कभी बात की यहाँ पे नौजवान कितने बंद है, या वो कभी गए मिलने इन नौजवानों से? उससे पूछें। लेकिन आई एम नॉट हियर ऑन बिहाफ ऑफ PhD, मैं यहाँ पर ऑन बिहाफ ऑफ एज स्पोक्स पर्सन ऑफ माई पार्टी, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी हूँ। आप मुझे बताइए, 2019 से आज तक क्या रिपीटेडली मैडम ने ये प्लीड नहीं किए हैं केसेस? क्या जो लोग बंद हैं उनकी बात नहीं की है? जो जर्नलिस्ट पकड़े गए उनकी बात नहीं की है? नहीं करनी है रफीक साहब, छुड़वाना है उनको। नहीं, मैं अब जबरदस्ती को जेल छुड़वाना है उनको। आपने देखिए, आपने अपने होम मिनिस्टर के सामने जाना है, आपने अपने होम मिनिस्टर के सामने प्रपोजल लेके जाना है। जब आप ज्वाइंट, मुझे बताएं अपनी कुर्सी बचाने के लिए आप लोग क्या क्या करते हैं? रफीक साहब मुझे बताएं, आप कितनी बार गुप्कार पे मिले? आप कितनी बार गुप्कार पे मिले? फारूक अब्दुल्ला के साथ आपकी पार्टी कितनी बार मिली? ये तारिक आमी साहब भी कितने, ही मेट फारूक अब्दुल्ला मल्टीपल टाइम्स। क्या उन नौजवानों के लिए कभी मीटिंग हुई? क्या आप होम मिनिस्टर साहब से मिले कभी? आपको याद होगा जंतर मंतर पर प्रोटेस्ट किसने किया? मैं बोल रहा हूं, फिर किसने किया? मैडम ने किया ना। नहीं, प्रोटेस्ट ये एक तरीक़ेकार है। आप जब डेमोक्रेसी में रहते हैं तो ये एक तरीक़ेकार है और बेहतरीन तरीक़ेकार है। प्रोटेस्ट करके आप अपना प्रोटेस्ट जो है, अपना कंसर्न जो है वो रजिस्टर करवाते हैं। नंबर 1, देखिए, जहां तक छुड़वाने का ताल्लुक है, हमारा ये है कि अगर हम सरकार में आते हैं, अगर हमारे लोग जीते तो हमें मौका मिलेगा उन लोगों की केसेस प्लीड करने में। वो तभी होगा ना जब आप कहीं किसी पोजीशन में नहीं है। अगर हम किस वोट क्यों मांगते हैं? हम लोग उसे इसलिए मांगते हैं कि ताकि लोगों को राहत मिले। हम इस तरह की कोशिश करेंगे कि लोगों को जो मेंटली जो डिस्टर्बेंस उनको है, जो टार्चर है पिछले 5 साल से 6 साल से। आप रफीक साहब इस इंटरव्यू में मुझे लग रहा है कि आप पे जो बैगेज है नेशनल कॉन्फ्रेंस और आपकी पार्टी पे, जवाब दी तो नेशनल कॉन्फ्रेंस का।
नेशनल कॉन्फ्रेंस वाले खुद अपना जवाब देखिए, नहीं उनका बैगेज इतना है कि रफीक रातर छोटा आदमी है, रफीक रातर भी तो मैं क्या उनका बैगेज उठाऊं, मैं 1931 का उठाऊं, मैं 47 का उठाऊं, मैं 53 का उठाऊं, मैं 75 का उठाऊं, मैं 87 का उठाऊं, मैं 96 का उठाऊं या रिसेंट वाला उठाऊं, कितना बैगेज उनका उठाऊं? मुझसे नहीं उठाया जाएगा, मैं बड़ा छोटा आदमी। हाँ नहीं, हैवी नहीं, इट इज द हेवीएस्ट एवर ऑन एनी पॉलिटिशियन या पॉलिटिकल पार्टी। अब लोगों की मर्जी है वो किस तरह का जवाब देंगे इसको, लेकिन मैं जाती तौर पे आपको कहना चाहूंगा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस कश्मीर और कश्मीरी के हवाले से कभी सिंसियर थी ही नहीं, और पीएचडी का सवाल है वो एक बहाना था, धोखा दिया गया, क्योंकि हमारी मैडम महबूबा एक इनोसेंट लीडर है, वो इन मामलों में पढ़ना नहीं चाहती, और उनका जज्बा और उनका बार बार ये रहा है कि जम्मू कश्मीर के लोगों को राहत बात, और उसके लिए वो किसी हद तक भी जाने, जो लीडर ये कहेगा कि मैं तीनों सीटें सरेंडर करने के लिए तैयार हूँ, अगर डॉक्टर साहब मेरे साथ बात करते हैं, उमर साहब बात करते, आप देखिए सिंसियरिटी की क्या है। और आज भी जब वो व्हेन शी स्पीक्स कि अब क्या आपस में लड़ूं, अब मैं कश्मीरियों से क्या लड़ूं, मतलब इस तरह की उनकी स्पीच होती है। तो उमर अब्दुल्ला इम्पोर्टेड, आपने कहा कि इम्पोर्टेड नामंजूर, मैंने उमर साहब के वही अल्फाज दोहराए ना जो उन्होंने गुलाम नबी आज़ाद साहब के मुतलिक कहे थे। आपको याद होगा आज़ाद साहब के मुतलिक उन्होंने कहा था कि ये डोडा से अगर हैं तो ये यहाँ पर कैसे इलेक्शन लड़े। मैंने उन्हीं अल्फाज को दोहराया। अगर जो बात उनके लिए फिट आती है आज़ाद साहब के लिए तो वो उमर साहब के लिए भी। और दूसरी बात मुझे समझ नहीं आ रहा है, एक लीडर कह रहे थे कि ये जी बहुत बड़ा एहसान है जो नारद पर कि इतने बड़े लीडर आ रहे हैं, ये जी कौमी सरमाया। मैंने कहा कौमी सरमाया होगा आपका, मेरा सरमाया नहीं है। हमने उनको हराया कहाँ पर, यहाँ गांधरबल से, वहाँ से भगाया तो सोनवार में फिर हराया पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ने, तो यहाँ पर पहुंचे बीरो, वहाँ से मनेज की सीट। अब कुछ तो अब कौमी सरमाया आपका होगा तो जिताए उसको, तो आप हमारे सर क्यों चढ़ाते उनको। लेकिन बस मजमूई में आपको बताऊंगा कि कौम को इस वक्त यकजा होने की ज़रूरत थी। मेरी भी उम्र, आई एम अटेनिंग 60 ईयर्स ऑफ माई एज, मैं भी ये समझता हूँ कि आज पहली बार कौम को मिला था इकट्ठे होने। अगर पीएचडी होता आज हम मुझे दर बदर घूमने की, अभी मैं जा रहा हूँ इलेक्शन कैंपेन पर, 5 बजे के बाद मैं गाँव दिन को होता नहीं है कोई, 5 बजे के बाद लोगों को मिलता, मुझे क्या जाने की ज़रूरत थी, बाकी लीडरों को जाने की। सजाद साहब को कल इतनी बड़ी रैली करने की ज़रूरत थी, इतना बड़ा खर्चा करने की ज़रूरत क्या थी, और आपको पता है कितना फिर यहाँ पर ट्रैफिक भी जैम हो गया, बाकी इशूज। अगर पीएचडी होता सारे के सारे लोग इकट्ठे होते, और ज़रूर थी, सारी कौम इनकी तरफ देखती थी। दे हैव फेल्ड देयर पीपल। रैली ने परेशान कर दिया आप लोगों को? नहीं, परेशान होने की बात नहीं, हर एक का हक बनता है। तो बहुत है, लोग तो बहुत है रफीक साहब, इसे इनकार ना करें, लोग तो बहुत। मैंने इनकार किया ही नहीं। मैं कह रहा हूँ अगर मेरे पास भी रिसोर्सेज होंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, बाकी चीज़ें होंगी, मैं भी रैली कर सकता हूँ। लेकिन रैली को आप अगर कन्वर्ट करते हैं वोट्स में तो वो देखना पड़ेगा क्या होगा। तो मेरे ख्याल में अभी कबल वक्त होगा कहना कि किस तरह की पोजीशन सामने आती है। थैंक यू वेरी मच। तो बात कर रहे थे रफीक रातर साहब, पीडीपी के सीनियर लीडर। बहुत ही अहम बातें इस प्रोग्राम के दौरान आपने सुनी। बहुत बहुत शुक्रिया कश्मीर क्राउन देखने के लिए।